बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, तो हम एक नए पॉडकास्ट के साथ आपके सामने हाजिर हैं और हम मुख्तलिफ इश्यूज़ पे बात कर रहे हैं और स्पेशली जो रोल ऑफ वुमेन इन पॉलिटिक्स है उसके ऊपर जो है वो हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। आजकल जो हमारी ख़वातीन सियासतदान हैं उनके साथ भी हम बात कर रहे हैं, क्योंकि ख़वातीन जो इस मुल्क की 50% से ज़्यादा यानी कि तकरीबन 52% जो पॉपुलेशन है इस मुल्क की वो ख़वातीन है और उनका रोल सोसाइटी के अंदर शायद सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। इसी हवाले से जो सियासत है पाकिस्तान की उसके अंदर भी मुख्तलिफ ख़वातीन पिछले कुछ टाइम से हम देख रहे हैं कि बड़ी एक्टिव हमें नज़र आती हैं, लेकिन एक जो बड़ा मसला भी नज़र आता है कि बहुत सारी ख़वातीन रिज़र्व सीट्स के ऊपर आती हैं जिनको शायद वो मेहनत नहीं करनी पड़ती। लेकिन आज कल हम देख रहे हैं कि कुछ ख़वातीन ऐसी भी हैं कि जो डायरेक्ट इलेक्शन लड़ के आती हैं, यानी कि मर्दों का मुकाबला करके आती हैं अपने हलके में, अपने इलाके के अंदर, और उसके बाद वो इलेक्शन जीतती भी हैं। इसी तरह आज हमारे साथ मौजूद हैं जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाली, मुजफ्फरगढ़ से, कोट अद्दू से ताल्लुक़ रखने वाली एक मेंबर सूबाई असम्बली मोहतरमा नादिया खर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम नादिया साहिबा, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया आज इस पॉडकास्ट में। और नादिया साहिबा से हम बात करेंगे कि ख़वातीन के मामले में अगर देखा जाए तो सियासत तो बड़ा मुश्किल काम है और स्पेशली हल्के की सियासत जो है, लोगों की बड़ी फरमाइशें होती हैं, लोगों के बड़े मसाइल होते हैं, एक मर्दों के साथ मुकाबला करना ज़ाहिर एक थोड़ा सा मुश्किल काम होता है। तो नादिया साहिबा, आप सियासत में कैसे आई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कौसर, सियासत में आना तो बेसिकली ओबियसली मेरा पॉलिटिकल बैकग्राउंड, फिर सियासत में आना मेरे लीडर इमरान खान साहब का विजन, उनकी आइडियोलॉजी, फिर कि अगर एक ख़वातीन वोट कर सकती हैं, अगर वो किसी भी फील्ड में जा सकती हैं तो वाई नॉट वो खुद लीड क्यों नहीं कर सकती। तो बेसिकली पॉलिटिक्स में मेरा आना ये एक मकसद था कि इधर इस एरिया में ख़वातीन का भी हिस्सा होना चाहिए और प्रॉपर होना चाहिए। जिस तरीके से आपने फरमाया कि हमारी पॉपुलेशन 52% तो सिर्फ ख़वातीन की है, तो वाई नॉट। तो आपने डायरेक्ट इलेक्शन लड़ा। वैसे नॉर्मली ख़वातीन की कोशिश होती है कि यार रिजर्व सीट मिल जानी है तो बस जाके हम उसी को एंजॉय करें 5 साल। आपने खुद चूज़ किया डायरेक्ट इलेक्शन लड़ना, या पार्टी ने बोला, या इलाके के लोगों ने बोला? कौसर, सबसे पहली बात तो मुफ्त का तो मेरे खून में नहीं है लेना। अल्लाह का शुक्र है, मेहनत करके हमेशा मेरे बाप दादों ने अपना नाम कमाया है, मेहनत करके मेरे लीडर ने अपनी ज़िंदगी के कई साल गुजार के आज सबसे पॉपुलर लीडर बने हैं। तो मेहनत करके ही आपको कुछ ना कुछ मिलता है, बाकी इनायत तो किसी को भी मिल जाती है। रिज़र्व सीट्स वाले का तो मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि वो बहुत मेहनत करती हैं, मुझे नज़र आती है, मेरे साथ बहुत सारे मेरे ऑनरेबल मेंबर्स मेरे साथ मौजूद होती हैं, काम कर रही होती हैं, अपनी अपनी फील्ड में भी माशाल्लाह एक्सपर्ट्स हैं। लेकिन 20 साल हो गए, 25 साल हो गए, मुशर्रफ के दौर से सिस्टम शुरू हुआ रिज़र्व सीट्स का। क्या किया इन लोगों ने अपने लिए, क्या कर सकी? जो ख़वातीन अपने लिए परसेंटेज नहीं बढ़ा सकी, वो मतलब क्या कर रही हैं? 5%, 52% की पॉपुलेशन होने के बावजूद औरत का जो कोटा है 5% दिया जाता है। वाई? वो आज तक अपनी रिजर्व सीट्स का कोटा नहीं बढ़ा सकी। वो आप हल्के में आकर देखें, वो अपने लिए अलहदा एक वुमेन पुलिस स्टेशन नहीं बना सकी। तो मेरे ख्याल से रिजर्व सीट्स का कंट्रीब्यूशन बहुत कम है। जिस लेवल का उनका पार्लियामेंट में बैठना, उनके फ्राइज बनते हैं, तो कुछ भी नहीं है। बाकी ये छोटी मोटी चीज़ें तो कोई भी कर लेगा। बाकी इलेक्शन लड़ना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। मैंने आपको बताया जिस तरीके से चीज़ मेरी वर्षा में आई है, मतलब मेरे वालिद साहब की वफ़ात के बाद ओबियसली आई हैव नो ब्रदर, तो मुझे इस चीज़ को कंटिन्यू करना था। हमारे ख़ानदान में औरतें नहीं आती हैं, बाहर नहीं निकलती हैं, घरों के अंदर रहती हैं। मैंने पॉलिटिक्स में जब आई तो पूरी ज़िम्मेदारी के साथ ये सोच कर कि अगर मैं यहाँ पर खड़ी हूँ तो फिर अपनी आवाम और अपने इलाके के साथ जिन लोगों से मैं वोट मांगूंगी तो फिर मैं उनके एतमाद पे खड़ी भी रहूँगी टिल एंड तक, चाहे उसके लिए मुझे कोई भी कुर्बानी देनी पड़े। तो ये एक वजह थी कि अपने इलाके को संभालना, अपने जहाँ पे आप रहते हैं आसपास अपनी आवाम को देखना कि उनकी क्या मसाइल हैं, उनकी मसाइल में घिरे हुए कई लोग, बहुत ज़्यादा बेरोज़गारी है यहाँ पर, बहुत मसाइल हैं, आप किस तरीके से उनको आप आगे लेकर जा सकते हैं।
تو مجھے خود کام کرنا تھا, مجھے خود محنت کرنی تھی, مجھے اپنے والد صاحب کی لیگیسی کو کنٹینیو کرنا تھا, مجھے میرے لیڈر عمران خان کا جو ایک ویژن تھا کہ نیچے والے طبقے کو ایکول کرنا اور ان کے ساتھ مل کے محنت کر کے کچھ حاصل کرنا, تو مجھے یہ کرنا تھا. اچھا, ایک کلچر یہ بھی ہے شاید کہ جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی شاید ڈسکریج کرتی ہیں کہ زیادہ کوٹا نہ ہو اور زیادہ مردوں کو یعنی کہ ٹکٹس ملیں اور ان کو اپرچونیٹیز ملیں. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس سسٹم کو بہتر کرنے میں آپ اب ماشاءاللہ سے ایم پی اے بن گئی ہیں, اب آپ کا رول شاید زیادہ بہتر ہے, لیجسلیٹو رول بھی آپ اپنا پلے کر سکتی ہیں, تو کیا آپ کو بھی اس طرح کے مسائل فیس کرنے پڑے؟ ون تھنگ. سیکنڈ تھنگ از کہ بینگ اے فیمیل پولیٹیشین آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا چیلنجز ہیں سوسائٹی کے اندر یا پولیٹیکل سسٹمز کے اندر کہ وہ نہیں اس طریقے سے اپنا رول پلے کر پاتے؟ گوزر, سب سے پہلی بات تو سب سے پہلے جو مسائل ہے مجھے میرے گھر سے فیس کرنا پڑتا ہے ایک عورت کو. اوبیسلی میری فیملی نے تو مجھے بہت سپورٹ کیا الحمدللہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہونے کی وجہ سے, لیکن کہیں نہ کہیں جو آپ کا بزرگ ہوتا ہے, جو آپ کے چاچا ماما مطلب دور کے جو ہوتے ہیں, کہیں نہ کہیں وہ کمپٹیٹر آپ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, وائے عورت, وائے لڑکی, وائے بچی, مطلب ہم کیوں نہیں. تو اس سٹیج پہ اپنے آپ کو ان کے سامنے نکالنا اور خود کو پروف کرنا کہ جی آپ بھی ہیں, آپ کا وجود بھی ہے اور آپ بھی کچھ کر سکتے ہیں, یہ خواتین کے لیے سب کے لیے بہت میٹر کرتا ہے کہ اپنے گھر سے آپ پہلے کیسے آئیں گے پالیٹکس میں. سیکنڈلی آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت ساری سیاسی جماعتیں اس چیز کے ہمیشہ اپوزٹ ہیں, اس کی ریزن میرے خیال سے خواتین خود ہیں. وہ اس لیول کے لیے اپنے لیے آگے بڑھی نہیں, انہوں نے اپنے لیے آواز نہیں اٹھائی. ہمیشہ سیاسی جماعتوں کو لگتا ہے کہ اچھا سیاسی جماعتوں کا ایک بڑا مسئلہ پتہ ہے کیا ہے کوثر, وہ ہمیشہ ایسی عورتوں کو ٹکٹس دیتے ہیں جو کمزور ہوتی ہیں, جن کا بیک گراؤنڈ لائک میں یہ نہیں کہتی کہ پولیٹیکل بیک گراؤنڈ, کسی بھی گھر کی بچی ہو اگر وہ محنت کر یا ورک کریے, میں نے دیکھا بڑی بڑی مثالیں ہیں ساؤتھ پنجاب میں, ماشاءاللہ سائمہ کنول ہیں رحیم یار خان سے, ایک 12 سال وہ ورکر رہی ہیں, انہوں نے کام کیا اور وہ یہ کہتے ہوئے بالکل ان کو شرم نہیں آتی, بڑی کانفیڈنٹ خاتون ہیں. تو لیکن وہیں یار آج ماشاءاللہ پارلیمان میں وہ الیکشن جیت کر بیٹھی ہیں. جب آپ کو خود پر اعتماد ہوتا ہے, جب آپ کو اپنے کام پر اعتماد ہوتا ہے نا, تو کوثر پھر آپ کو کوئی ہرا نہیں سکتا, پھر آپ کو کوئی چپ نہیں کرا سکتا. میرے خیال سے اس میں سب سے پہلے تو خواتین کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو فرنٹ فٹ پہ آئیں اور خود کو پروف کرائیں کہ نہیں جی ہم بھی الیکشن لڑ سکتے ہیں, ہمارا بھی رائٹ ہے. اور سیاسی جماعتیں جو مرد سارے مطلب مل کے ایک پلان کر لیتے ہیں کہ آپ نے کمزور عورت کو ٹکٹ دینی, وہ بیچاری ہار جاتی ہیں کیونکہ ان کی وہ. اچھا, بڑی انٹرسٹنگ آپ نے بات کی کہ سب سے پہلا چیلنج جو ہوتا ہے وہ فیملی سے ہوتا ہے کہ وائی ویمن, ٹھیک ہے, ہم باقی لوگ کیوں نہیں. آپ نے کہا کہ آپ کے ظاہرہ بھائی نہیں ہیں تو اس کی وجہ سے آپ کو شاید یہ اپرچونٹی ملی, لیکن کیا خاندان والوں نے یہ نہیں بولا کہ چچا الیکشن لڑ لیں گے یا کوئی کزن لڑ لے گا, کوئی اس طرح کی رکاوٹ نہیں آئی جب آپ نے اپنا یا آپ نے خود یہ فیصلہ کیا الیکشن لڑنے کا؟ کیا ریزن تھا اس کا؟ جی, جہاں تک رہا سوال, میرے چاچا صاحب تو ہی از لائک بہت بزرگ ہیں, انہوں نے تو مجھے بہت سپورٹ کیا, پھر وہ تبلیغی جماعت میں بھی ہیں, ان کی یہ فیلڈ نہیں تھی. باقی میرے والد صاحب 6 بھائی تھے, سارے سب کی وفات ہو گئی تھی, 2 چاچا ہیں اور بزرگ ہیں. اور رہا سوال ماما کا, انہوں نے مجھے کھڑے رہے آخری ٹائم تک, مجھے سپورٹ کرتے رہے, میرے ساتھ کھڑے رہے, لیکن اوبیسلی ان کا بھی کنسرن تھا, مطلب وائی بچی, اس لیے نہیں کہ لڑکی کیوں, کہ اس کا آلریڈی پردہ ہے, گھر میں رہتی ہے, تو باہر کیسے مردوں کا سامنا کرے گی. اوبیسلی مجھے چیلنجز کا سامنا تو کرنا پڑا, لیکن کوثر میرے والد صاحب نے 35 سال خدمت کی اپنے علاقے کی. جو عوام ہوتی ہے نا آپ کی, وہ جو ٹرسٹ ہوتا ہے نا, وہ ٹرسٹ آپ جس پر کرتے ہیں جو وہ آپ پر کسی اور پر نہیں کرتے. میری عوام بھی مجھے چاہتی تھی, وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ مجھے حاجی صاحب کی بیٹی یا بیوی میں سے کوئی آئی. بہت شکریہ جی. نادیہ کھر صاحبہ ہمارے ساتھ بات کر رہی تھیں جو رول آف ویمن پولیٹیشینز یا پارلیمنٹیرینز ہیں, ان کے رول کے اوپر بات ہو رہی تھی. ڈیفینیٹلی خواتین کو اس سوسائٹی کے اندر بہت سارے چیلنجز تو یقیناً ہیں, لیکن جو باہمت خواتین ہیں, نادیہ کھر جیسی, یا انہوں نے کچھ اور خواتین کی مثال بھی دی, ان کے ساتھ بھی ہم ڈیفینیٹلی پوڈ کاسٹ کریں گے. تو وہ ان شاید سارے چیلنجز کا سامنا کرتے ہوئے وہ منزل طے کرتے ہوئے جو پارلیمان ہے اس تک بھی پہنچتی ہیں اور وہاں پہ ایک اپنا اہم کردار بھی ادا کرتی ہیں. مزید پوڈ کاسٹ کے ساتھ بھی آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے انفو نیوز نیٹ ورک.